بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد رضی چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جنت میں ایسے شفاف محلات بھی ہیں جن کے باہر سے محل کا اندرونی حصہ اور محل کے اندر سے بیرونی حصہ نظر آئے گا. ایک دیاتی نے کھڑے ہو کر عرض کی, اے اللہ کے رسول, ایسے دل فریب محلات کن لوگوں کے لیے ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, ان کے لیے جو اچھی گفتگو کریں, بھوکوں کو کھانا کھلائیں, پابندی سے روزے رکھیں, اور رات کو جب لوگ سو رہے ہوں تو اٹھ کے اللہ کے لیے تہجد پڑھیں. ترمذی کی حدیث ہے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس پر ضرور عمل کریں, اچھی گفتگو کیا کریں, اچھے اخلاق سے دوسروں سے پیش آیا کریں, جب کوئی بھوکھا دیکھیں تو اس کو کھانا ضرور کھلایا کریں, اور اپنے پابندی سے روزے رکھا کریں, اور رات کو اگر آنکھ کھل جائے تو اٹھ کے اللہ کی عبادت کر لیا کریں, نہیں تو الارم لگا دیا کریں اور اٹھ کر اللہ کی ضرور عبادت کیا کریں. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.